अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। डॉलर मिलने की उम्मीदें दम तोड़ती जा रही हैं, इसके बारे में मैं आगे चलकर आपको आगाह करता हूं। बहुत बड़ी खबर है, लेकिन सबसे पहले प्लांटेड इंटरव्यू का तिया पांचा कर दिया जाए। सबसे पहले तो आप ये 3 जगह पे जो दायरे बने हुए हैं ज़रा गौर से देखिएगा, ख़ास तौर पर फोरहेड पे और जो इनकी दाईं चीक बनती है वहाँ पे। नाज़रीन इकराम, ये मेकअप के बावजूद भी ज़ख्मों के निशान छुपाए नहीं जा सके। साफ पता चलता है कि सदाकत अली अब्बासी पे बाकायदा तशद्दुद किया गया, उनको टॉर्चर किया गया और उसके बाद उनको स्टूडियो भेजा गया। आज डॉन न्यूज़ पे एक प्लांटेड एक्स्ट्रा प्रो मैक्स इंटरव्यू चलाया गया जिसमें कुछ दावे किए गए हैं। इनका मैं बताता हूं आपको, लेकिन इससे पहले थोड़ा सा इसको डिबग कर लें। ये प्लांटेड इंटरव्यू जब किया गया तो बड़ा कहा गया कि डॉन ने इनकार कर दिया है, डॉन माचू मैन बन गया है, लेकिन एंड में पता चला कि ऐसी कोई बात नहीं थी। चीज़ क्योंकि खुल गई थी, निकल के बाहर आ गई थी और कुछ और मसाइल थे टेक्निकल, जिसकी वजह से इसको डॉन के स्टैंड लेने का नाम दिया गया था, जबकि वो शुरू से लेटे हुए थे, मुसलसल लेटे हुए हैं और उनका आगे भी उठने का कोई कम अज़ कम इरादा मुझे नज़र नहीं आ रहा। नाज़रीन इकराम, सदाकत अब्बासी से जो इंटरव्यू दिलवाए गए हैं उसमें एक बयान मैं ज़रा वाज़े कर दूं। वो कहते हैं कि इमरान खान ने जूम कॉल पे बैठ के कहा, जूम कॉल, ये ज़रा गौर कीजिएगा, जूम कॉल पे कहा कि फ़ौजी तनसीबात की तरफ जाके एहतजाज करना है और जहां आपके बंदे ज़्यादा होंगे वहां अंदर घुस जाओ और तोड़ फोड़ करो। मैं ज़रा आपको आपके सामने क्लियर कर देता हूं कि इनकी क्योंकि यादाश्त अच्छी नहीं है, सिर्फ बयानियाँ बनाना है वो भी इन्हें बनाना नहीं आता, अकल है नहीं। कराची के महमूद मौलवी से जब बयान दिलवाया गया तो इन्होंने कहा कि 9 मई की प्लानिंग ऐवान सदर में हुई थी। जब सियालकोट से उस्मान डार से प्लांटेड इंटरव्यू करवाया गया कामरान शाहिद के घर भेजकर, तो उन्होंने कहा कि इसकी प्लानिंग जमान पार्क में हुई थी। अब सदाकत अब्बासी ये बैठकर कह रहे हैं कि इसकी सारी प्लानिंग एक जूम कॉल पे हुई थी। आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं कि जूम कॉल सिक्योर नहीं है। जो इस मुल्क के करता धरता हैं वो तो वजीर आजम की सिक्योर लाइन भी रिकॉर्ड करते हैं। अगर ऐसा कुछ हुआ होता तो इनके पास रिकॉर्डिंग मौजूद होनी थी। यकीन करें कि इन्होंने रिकॉर्डिंग अब तक चला देनी थी। कोई एक कॉल, कोई एक मैसेज, कुछ भी इमरान खान से जुड़ा इनके पास होता तो अब तक वो पब्लिक में आ चुका होता बयानियां बनाने के लिए, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। मगर सदाकत अब्बासी से खास तौर पे ये कहलवाया गया है कि बुशरा बीबी की इंस्ट्रक्शंस पे, यानी इमरान खान ने बुशरा बीबी के मशवरे से लोगों को कहा कि फौजी मकामात पर चढ़ दौड़ना और तादाद ज्यादा हुई तो अंदर घुस के तोड़ फोड़ करके कब्जा कर लेना। अब इमरान खान क्योंकि टूट नहीं रहे, इसलिए अब बुशरा बीबी के गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है और अमूमन यह होता है कि ख़वातीन जल्दी टूट जाती हैं और फिर वो जाके अपने खामदों को मनवा लेती हैं। जान पे जाएगी कि जान तो ये गए हैं कि इमरान खान टूटने वाला नहीं है, तो अब कोशिश कर रहे हैं कि उनकी अहलिया टूट जाएं और फिर वो इमरान खान को जाके कायल करे कि आप यहाँ से चले जाएं हम दोनों, और या फिर आप मुझे छोड़ दें। तो इस तरह का गेम डालने की कोशिश की जा रही है ताकि इमरान खान इतने दबाव में आ जाएं और अपना घर, अपना रिश्ता बचाने के लिए ही मान जाएं, अगर बाकी किसी चीज़ के लिए नहीं मान रहे। अब सदाकत अब्बासी ने जो इल्ज़ाम लगाया है कि जूम पे उन्होंने ये कहा वो कहा, और ये इन्होंने कहा कि 7 तारीख को ये जूम कॉल हुई थी। अब मैं आपको इनका इमरान खान की गिरफ्तारी यानी 9 मई के बाद का बयान सुनाता हूं, जब लोग सारे सड़कों पर निकले हुए थे। ज़रा आप खुद सुन लें, आपको पता चलेगा कि ये सारा प्लांटेड है और चंद सेकंड में पूरा स्क्रिप्ट और पूरी मेहनत बर्बाद हो जाती है। ये ज़रा मुलाहिजा करें। बिल्कुल, क्योंकि इमरान खान साहब की तरफ से हुक्म है, एहतजाज करना हमारा हक है, लेकिन कोई चीज हमने जी नाजरीन, इतना क्लिप काफी है जो सदाकत अब्बासी के मुंह से आपने सुना है। लोग क्या कह रहे हैं इसको फिलहाल छोड़ें। सदाकत अब्बासी ने क्या कहा है कि इमरान खान का कहना है कि एहतजाज करना आपका हक है, लेकिन आपने किसी किस्म की तोड़ फोड़ नहीं करनी। ये समझ रहे हैं आप? अगर ये हिदायत होती
تو لوگ صداقت عباسی کی زیادہ سنتے یا عمران خان کی؟ اور اگر عمران خان نے کہا تھا چڑھ دوڑو تو کیا یہاں پہ یہ اعلان ہونا تھا کہ آپ نے کوئی توڑ پھوڑ نہیں کرنی؟ جب آپ سب کہہ رہے ہیں کوئی توڑ پھوڑ نہیں کرنی تو عمران خان کا پلان تو یہی ختم ہو گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ کوئی پلان تھا ہی نہیں اور یہ صرف پلانٹڈ انٹرویو کر کے ایک اور بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس کی میں وجہ بتاتا ہوں آپ کو۔ اب یہ سائفر کیس میں عمران خان کو سزا دیں گے اور اس کے بعد اگر پھر بھی عمران خان نہیں ٹوٹتے، 14 سال کی سزا دینے کا ان کا پلان ہے، نہیں ٹوٹتے اگر، تو پھر یہ 9 مئی سے جڑے واقعات میں عمران خان کو اس سے بھی بڑی سزا دینے کا منصوبہ بنائے ہوئے ہیں۔ جب تک عمران خان ٹوٹیں گے نہیں ان کا ظلم و جبر بڑھتا جائے گا، بظاہر جو مجھے صورتحال نظر آ رہی ہے۔ لیکن حیرانی مجھے یہ ہے اور مجھے پاکستان کے لیے بڑا خطرہ بھی محسوس ہوتا ہے، میں بار بار یہ فیکٹس دہراتا بھی رہتا ہوں، پوری دنیا میں جب بھی انٹیلیجنس ایجنسیز کا کوئی پلان لیک ہو جاتا ہے تو وہ اس کو چینج کرتے ہیں، ہمیشہ کبھی بھی اس پر عمل درآمد نہیں کرتے۔ پھر یہاں پر پلان لیک ہو جاتا ہے، پتہ چلتا ہے کہ صداقت عباسی کی ویڈیو آ رہی ہے، بنوا دیا گیا ہے، پروگرام کر دیا گیا ہے، ڈان پر ریکارڈ ہو چکا ہے، عادل شاہ زیب کے ساتھ ہوا ہے، سب پتہ ہے، پھر بھی وہ لیک کرتے ہیں، پھر بھی وہ چلواتے ہیں چینل پر۔ اب ان کی عقلوں پر ماتم کرنے کو دل کرتا ہے، کیونکہ بالآخر اس ملک کے دفاع کی بھی ذمہ داری انہی کے پاس ہے اور ہمیں پریشان ہونا چاہیے۔ یہ ہمارے لیے خطرے کی گھنٹیاں ہیں کہ اگر یہ آئی کیو لیول ہے ان لوگوں کا تو آگے چل کے پاکستان کا کیا بنے گا؟ یہ ہم سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ ناظرین اکرام، سعودی عرب نے اسرائیل کے ساتھ جو معاملات طے ہو رہے تھے، مذاکرات چل رہے تھے، مکمل طور پر ختم کر دیے ہیں۔ باقاعدہ اب اسرائیلی اخباروں میں بھی آ چکا ہے، سعودی عرب نے باقاعدہ اس امریکی سیکرٹری آف اسٹیٹ اینتھنی بلنکن کو بتا دیا ہے کہ کسی قسم کے اب مذاکرات مزید نہیں ہوں گے اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے۔ یہ اسرائیل کو تسلیم کیا جانا آنے والے 6 ماہ میں ہونا تھا، شاید 3 ماہ میں ہو جاتا، لیکن 6 ماہ کی ٹائم لائن تھی۔ انہی 6 ماہ میں پاکستان نے بھی اسرائیل کو تسلیم کرنا تھا، یا تھوڑا پہلے یا بعد میں، اور پاکستان کو اس وجہ سے کہ وہ تسلیم کرنے جا رہے ہیں ڈالر ملنے کی امید تھی عرب ممالک سے، اور امریکہ کی تھپکی کے ساتھ یہ ڈالر ملنے تھے۔ ناظرین اکرام، یہ سارا پلان کھٹائی میں پڑ گیا ہے۔ جو کچھ ہو رہا ہے ابھی، جس طرح کی ایک نئی جنگ شروع ہو چکی ہے، اس کے بعد یہ جو ڈالروں کے لیے بیٹھے تھے زبانیں کھول کے کہ ٹھیک ہے ڈالر آ جائیں گے، لوگ بھول جائیں گے، تھوڑا سا چیزوں پر سبسڈی وغیرہ دے دیں گے، تھوڑا سستا کر دیں گے، لوگ بھول جائیں گے آزادی وغیرہ کے نعرے کو، ان کو ایک بار پھر منہ کی کھانی پڑی ہے۔ مجھے کم از کم اگلے سال 2 سال کسی قسم کے ڈالر عرب ممالک سے آتے اب نظر نہیں آ رہے، کیونکہ ڈالروں کی باقاعدہ شرط ہی یہ تھی کہ ہمارے ساتھ نارملائزیشن میں آپ ساتھ دیں گے ہمارا۔ اگر اسرائیل کے ساتھ نارملائزیشن ہی نہیں ہونی، اگر یہ معاملات ہی بگڑ گئے ہیں اور حالات ابھی مزید بگڑ رہے ہیں، ابھی تو بیچ میں لبنان شامل ہو گیا ہے، وہاں پہ حملے ہو رہے ہیں، شام آ جائے گا، ایران شامل ہو جائے گا، پتہ نہیں آگے کیا ہوگا، پھر روس کو موقع مل سکتا ہے، امریکہ کی دکھتی رگ دبانے کا موقع مل سکتا ہے، کیونکہ روس کی دکھتی رگ انہوں نے پکڑی ہوئی ہے۔ اس ٹائم جنگ ہے، کوئی کچھ بھی کر سکتا ہے، تو مجھے جلدی جلدی یہ ہوتا کم از کم نظر نہیں آ رہا، انلیس کم از کم یہ جو سارے ممالک کہہ رہے ہیں کہ 2 اسٹیٹ سولوشن، یعنی اسرائیل کو بھی تسلیم کر لیں گے، پھر فلسطین کو بھی ایک سٹیٹ بنا کے تسلیم کر لیں گے۔ آج کل اس کے بڑے چرچے ہیں، تو ہو سکتا ہے یہ تسلیم کر لیا جائے، لیکن اگر ایسا نہیں ہوتا تو مجھے ڈالر آتے پاکستان میں نظر نہیں آ رہے، اور اسی سے جڑی ہوئی چیز ہے کہ پھر رجیم چینج آپریشن کا سارا مقصد فوت ہو جائے گا، عمران خان پہ کیا گیا سارا ظلم بیکار جائے گا، کیونکہ عمران خان پہ جتنا ظلم کیا ہے عوام کو اتنا انہوں نے مخالف کر لیا ہے۔ ناظرین اکرام، واضح اطلاعات ہیں کہ نچلے لیول پہ استعفیٰ اور نئی ریکروٹمنٹ میں باقاعدہ کمی آ چکی ہے۔ یہ میں آپ کو کنفرم اطلاعات دے رہا ہوں، یہ لمحہ فکریہ ہے، اور ابھی بھی یو ٹرن نہیں لیا جا رہا، ابھی بھی نہیں سوچا جا رہا کہ ملک کے بارے میں سوچا جائے، اپنی ذات کے خول سے باہر نکلا جائے۔ لیکن گوال منڈیلا کو پاکستان پر مسلط کرنے کے لیے اور جس وعدے پر کچھ نوکریاں ملی ہیں، ان وعدوں کو پورا کرنے کے لیے پاکستان کی چولیں ہلا دی گئی ہیں۔ یہ کب تک ایسے چل سکتا ہے؟ میرا نہیں خیال کہ زیادہ ٹائم ایسے چل سکتا ہے، خاص طور پر اب جب نارملائزیشن بھی ڈیلے ہو گئی ہے اور فوری طور پر ڈالر کا آنا بھی کم از کم مجھے دکھائی نہیں دے رہا۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔